नापाक अज़ाइम पर पानी फेर दिया है। भारतीय सबमरीन ने 16 अक्टूबर को पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने की कोशिश की। पाक बहरिया ने पेशा वराना महारत से भारतीय अज़ाइम नाकाम बना दिए। अहम खबर से आपको आगाह किया जा रहा है। एक दफ़ा फिर से आपको बताते चलें, पाक बहरिया ने भारतीय बहरिया के नापाक अज़ाइम पर पानी फेर दिया है। मिट्टी में मिला दिए गए हैं नापाक अज़ाइम भारतीय बहरिया के। भारतीय सबमरीन ने 16 अक्टूबर को पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने की कोशिश की। पाक बहरिया ने पेशा वराना महारत से भारतीय अज़ाइम को नाकाम बना दिया है अपनी महारत के साथ। अहम खबर आपको दी जा रही है, पाक बहरिया ने भारतीय बहरिया के नापाक अज़ाइम पर पानी फेर दिया। भारतीय सबमरीन ने 16 अक्टूबर को पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने की कोशिश की थी। पाक बहरिया ने पेशा वराना महारत से भारतीय अज़ाइम को मिट्टी में बना दिया। भारतीय अज़ाइम को नाकाम बना दिया गया है। भारतीय सबमरीन की पाकिस्तानी हदूद में दाखिले की कोशिश। भारतीय सबमरीन ने 16 अक्टूबर को पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने की कोशिश की, जबकि पाक बहरिया ने पेशा वराना महारत से भारतीय अज़ाइम को नाकाम बना दिया। पाक बहरिया ने भारतीय बहरिया के नाकाम अज़ाइम को मिट्टी में मिलाते हुए नाकाम बना दिया। भारतीय सबमरीन ने 16 अक्टूबर को हदूद में दाखिल होने की कोशिश की थी। पाक बहरिया ने पेशा वराना अमूर के साथ भारतीय बहरिया के नापाक अज़ाइम पर पानी फेर दिया। पाक बहरिया ने भारतीय बहरिया के नाकाम अज़ाइम पर पानी फेरते हुए 16 अक्टूबर पर पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने की कोशिश को नाकाम बना दिया। अहम खबर से आपको आगाह किया जा रहा है। एक दफा फिर से बताते चलें, पाक बहरिया ने भारतीय बहरिया के नापाक अज़ाइम को हमेशा की तरह इन पर पानी फेर दिया। भारतीय सबमरीन ने 16 अक्टूबर को पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने की कोशिश की थी और पाक बहरिया ने पेशा वराना महारत के साथ भारतीय अज़ाइम नाकाम बना दिया। ISPR के मुताबिक अहम खबर आपको दी जा रही है। आपको बताते चलें, ISPR की जानिब से कहा जा रहा है, ISPR के मुताबिक पाक बहरिया ने भारतीय बहरिया के नापाक अज़ाइम पर पानी फेर दिया है। भारतीय सबमरीन ने 16 अक्टूबर को पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने की कोशिश की थी। ISPR के मुताबिक पाक बहरिया ने पेशा वराना महारत के साथ भारतीय अज़ाइम को नाकाम बना दिया है और ये अपनी नौइयत का तीसरा वाक़या है। इस वाक़े में PN लॉन्ग रेंज मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट के जरिए भारतीय बहरिया की आबदोज़ का क़ब्ल अज़ वक्त पता लगाया गया। हालिया वाक़या मादरे वतन की समुद्री सरहदों के दिफा के लिए पाक बहरिया के आज़म और अजीम जो अज़ाइम है उनकी अक्कासी करता है। अहम खबर आपको दी जा रही है। ISPR के मुताबिक आपको बताते चलें, पाक बहरिया ने भारतीय बहरिया के नाकाम अज़ाइम पर पानी फेर दिया है। भारतीय सबमरीन ने 16 अक्टूबर को पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने की कोशिश की थी। पाक बहरिया ने पेशा वराना महारत से भारतीय अज़ाइम को नाकाम बना दिया और ये अपनी नौइयत का तीसरा वाक़या करार दिया जा रहा है। ISPR के मुताबिक इस वाक़े में भी PN लॉन्ग रेंज मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट के जरिए भारतीय बहरिया की आबदोज़ का क़ब्ल अज़ वक्त पता लगा लिया गया और हालिया वाक़या मादरे वतन की समुद्री सरहदों के दिफा के लिए पाक बहरिया के आज़म की अक्कासी करता है और ये कारनामा है पाक बहरिया का। एक दफ़ा फिर से भारतीय अज़ाइम को नाकाम बनाया गया है। अहम खबर से आपको आगाह किया जा रहा है। ISPR के मुताबिक पाक बहरिया ने भारतीय बहरिया के नापाक अज़ाइम पर पानी फेर दिया है। भारतीय सबमरीन ने 16 अक्टूबर को पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने की कोशिश की थी और पाक बहरिया ने पेशा वराना महारत से भारतीय अज़ाइम नाकाम बना दिए। ये अपनी नौइयत का तीसरा वाक़या करार दिया जा रहा है। तीसरी दफ़ा ऐसा हुआ है कि भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया गया है। इस वाक़े में भी PN लॉन्ग रेंज मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट के जरिए भारतीय बहरिया की आबदोज़ का क़ब्ल अज़ वक्त पता लगाया गया है। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शेख दिफाई तजियाकार हैं हमारे साथ, मजीद उनसे जानते हैं। अमजद शेख साहब, एक दफ़ा फिर से भारतीय अज़ाइम को नाकाम बना दिया गया है, मुंह तोड़ जवाब दिया गया है, अपने का तीसरा वाक़या ये करार दिया जा रहा है। क्या कहेंगे इस अजीम कारनामे के बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये है कि ये जाहिर करता है आपके समुद्रों की हिफाजत करने वाले जवानों की तैयारी कि वो किस तरह होशमंदी से और अलर्ट रह के अपने साहिलों का दिफा कर रहे हैं। दूसरी तरफ यह है कि भारत के मानदाना अज़ाइम जो हैं वो भी नज़र आ रहे हैं कि बावजूद इसके कि ये कोई जंग नहीं जाती दोनों मुल्कों के दरमियान, उसके बावजूद उसके जारहाना हरकतें वो उससे बात नहीं आती। ये एक जारहाना कदम है कि आप किसी के जो उनके पत्नी हैं के किसी के अपने उसमें जाके आप मदाद करें, ये जारहाना कदम है। इसका जवाब दिया जा सकता है। अगर पाकिस्तान की इज्जत न करे तो वो इसका
باقاعدہ جواب دے سکتی ہے اپنی فائرنگ سے، میزائل سے، جس سے ان کا نقصان ہو سکتا ہے. تو ان کی گوشت کے ناخن لینے چاہیے کہ اس طرح پرووک نہ کریں، اس طرح پیش نہ دلائیں پاکستان نیوی کو. یہ بارہا یہ کوشش کر چکے ہیں، ان کے پاس سب میرینز کافی ہیں، جس کی وجہ سے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم یہ جو جی چاہے کر سکتے ہیں، وہ ایسا نہیں. میرا خیال ہے ان کو ابھی سبق آ گیا ہوگا، اور پھر پاکستان نیوی نے جو واضح طور پہ اعلان بھی کیا، بتا دیا ہے، اس سے بھارت کے لوگوں کو بھی پتہ چل جائے گا کہ پاکستان کی نیوی بالکل الرٹ ہے، اور ایسا راج نہیں ہے کہ وہ اپنی منمانی کرے اور آ کے ہمارے سمندروں کی خلاف ورزی کرے. ٹھیک ہے. اچھا امجد شیخ صاحب، سر یہ بتائیے گا، ہمیشہ بھارت کی طرف سے اوچھے ہتھ کنڈے اس طرح کی حرکتیں کی جاتی ہیں، ہر بار اس کو منہ کی کھانا پڑتی ہے، بات نہیں آتا یہ؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ موقع کی تلاش میں رہتے ہیں کہ شاید کوئی ایسا وقت ہو کہ پاکستان نیوی تیار نہ ہو، کوئی غفلت کا وقت، اور اس میں یہ ایسی بھول چوک کر بیٹھیں اور ان کو موقع مل جائے ہمارے سمندری حدود کی خلاف ورزی کرنے کا. لیکن ان کو سمجھ لگ جانی چاہیے، جب یہ بتایا جا رہا ہے کہ 3 دفعہ یہ کر چکے ہیں. اس سے پہلے بھی پلوامہ کے واقعے کے کچھ عرصے بعد انہوں نے کوشش کی تھی، اور اس وقت ان کی ایٹمی آبدوز تھی جس نے کہ سمندری حدود میں آنے کی کوشش کی، اور وہ بھی بر وقت پاکستان نیوی نے اس کو ڈیٹیکٹ کیا اور پھر ان کو وارننگ دی کہ آپ نکل جائیں، نہیں نکلیں گے تو ہم آپ کو پھر انگیج کریں گے فائرنگ سے، میزائل سے. جی تو اب بھی یہ ہے، اور میرا خیال ہے کہ رکنا کیا انہوں نے، وہ ہمیشہ کوشش کرتے رہیں گے، کیونکہ دشمن تو دشمن ہے، اس سے کوئی اچھائی کی توقع تو رکھنی نہیں چاہیے. ہمیں تیار رہنا چاہیے کہ دشمن کا مقابلہ کرنا ہے، سو ہمارے پاس توڑ موجود ہونا چاہیے اور ہمیں ہر وقت الرٹ رہنا چاہیے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. اور بریگیڈیئر ریٹائر سید غضنفر علی صاحب ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. سر یہ تیسری بات اوچھی حرکت کی گئی ہے، پاکستانی حدود کی خلاف ورزی کرنے کی کوشش کی گئی ہے بھارت کی جانب سے، اور پاک بحریہ نے اس کا منہ توڑ جواب دیا ہے. کیا کہیں گے اس پر؟ اصل میں جب تک بھارت کے اندر دہشت گرد نما لیڈرشپ موجود ہے، نریندر مودی اور امیت شاہ جیسے اور راج ناتھ سنگھ جیسے لوگوں، تو اس وقت تک یہ اگلی 3 دفعہ اور بھی جو ہے حرکت ہوگی. آپ دیکھتے رہیے گا، کیونکہ آپ نے دیکھا 4 دن پہلے میرے خیال امیت شاہ کی طرف سے ایک اسٹیٹمنٹ آئی تھی کہ جی ہم پاکستان کے خلاف نعوذ باللہ سرجیکل اسٹرائکس کا سوچ. اب جب اس قسم کے بیانات امن کے موقع پر دیے جاتے ہیں، جس سے دنیا کے اندر ایک کشت و خون کی فضا افغانستان کے اندر چل رہی تھی اور امریکن فورسز وہاں پہ تھی، انہوں نے تباہی و بربادی کی تھی افغانستان کی، تو اس کے بعد کچھ امن کی طرف جو ہے وہ پیش قدمی ہوئی، جب وہ بات چیت ہوئی طالبان سے اور وہاں پہ امریکن فورسز وہاں سے نکل کے گئی. تو اس تھوڑی سی کشمکش جب کم ہوئی، جب ٹینشن کم ہوئی، تو پھر اس کے ساتھ ساتھ ہی نبی شاہ نے بیان دے دیا کہ جی ہم سرجیکل اسٹرائک کا سوچ رہے ہیں. اب جب اس قسم کی لیڈرشپ موجود ہو، جس کے ذہن میں خناسی ہر وقت دہشت گردی کا ہو، جس کے ذہن میں ہر وقت یہ چیز ہو کہ جی ہم نے پاکستان کو نقصان پہنچانا ہے، جو مسلمانوں کے نقصان پہنچانے کے درپے ہوں، تو وہ تو یہ ایفرٹ کریں گے. لیکن الحمدللہ پاکستانیوں نے پہلے بھی یہ کی ہے، آئندہ بھی میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں کریں گے. آج سے 15 دن بعد پھر یہ چیز ہوگی، اور اس کے بعد سرحد کے اوپر بھی کوئی گڑبڑ کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن ہماری نیوی بھی، ایئر فورس بھی اور آرمی بھی بارڈرز کے اوپر اور ہواؤں میں تیار ہیں. تو ہمارا کام یہ ہے کہ ان کی جتنی ایفرٹس ہیں ان کو ناکارہ بنائیں. اور آپ نے دیکھا کہ یہ ایک دفعہ نہیں ہوا، یہ ریپیٹڈلی یہ ہو رہا ہے. جی اب جو عزت دار قومیں ہوتی ہے، جن کے اندر کوئی غیرت اور حمیت ہوتی ہے، جس لیڈرشپ کے اندر کوئی غیرت، حمیت یا لیڈرشپ کے کریکٹرسٹکس ہوتے ہیں، وہ اپنی غلطیوں سے سبق سیکھتے ہیں. بالا کوٹ میں انہوں نے کوے مارے، اس کے پاس پاکستان نے دن کی روشنی میں دن دہاڑے جا کے ان کے اس ٹارگٹ پہ حملہ کیا جہاں پہ انڈین آرمی چیف موجود تھا. لیکن ہم نے اعلیٰ اخلاق کا مقابلہ کرتے ہوئے آرمی چیف پہ اس ہیڈ کوارٹر کو، بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کو ٹارگٹ نہیں کیا، بلکہ واپس آ گئے اور آتے ہوئے ہوا کے اندر ہم نے ان کے 2 جہاز جو تھے وہ گرائے. اس کے بعد اپنی ہی غلطی سے ایک ہیلی کاپٹر گرا دیا جس میں 11 کے 13 کے ایئر فورس کے سینئر آفیسر شہید ہو گئے. اب اس سے سبق سیکھنا چاہیے تھا نریندر مودی جیسے جو حکومت، لیکن وہ سبق نہیں سیکھیں گے کیونکہ ان کے پیچھے ایک تو دہشت گردانہ سوچ ہے اور ایک دہشت گرد میڈیا ہے، گودی میڈیا ہے، جس کا بنیادی کام جھوٹ بولنا، جھوٹ کو ترغیب دینا اور دہشت گردی کو ترغیب دینا.
اب جب اس قسم کے مائنڈ سیٹ کے لوگ موجود ہوں تو آپ اس سے کس طرح توقع کر سکتے ہیں کہ کوئی امن کی بات کرے؟ وہ تو امن کی بات نہیں کریں گے، وہ اسی قسم کی حرکتیں کریں گے جس سے ان کے جارحانہ عزائم آئیں، اور ہماری یہ کوشش کہ ان کے جارحانہ عزائم کو ختم کر کے ان کے جتنے بھی پلانز ہیں ان کو ملیہ میٹ کریں۔ ٹھیک ہے سر، پاکستان نیوی نہ صرف آج کے اس بھرپور جواب کے بعد ان کو جو دیا گیا ہے منہ توڑ جواب، پاکستان نیوی الرٹ ہے، بلکہ پاکستان کے تمام دفاعی ادارے بھی مضبوط ہیں۔ ہمارے ساتھ بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی صاحب اور اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ اہم خبر آپ کو دی جا رہی ہے ISPR کے مطابق، ایک دفعہ پھر سے آپ کو بتاتے چلیں، پاک بحریہ نے بھارتی بحریہ کے ناپاک عزائم پر پانی پھیر دیا ہے۔ بھارتی سب میرین نے 16 اکتوبر کو پاکستانی حدود میں داخل ہونے کی کوشش کی تھی۔ پاک بحریہ نے پیشہ ورانہ مہارت سے بھارتی عزائم کو ناکام بنا دیا، اور یہ اپنی نوعیت کا تیسرا واقعہ بتایا جا رہا ہے۔ اس واقعے میں بھی PN لانگ رینج میری ٹائم